इंडिया 1974 के अंदर कंप्यूटर के साथ इंट्रोड्यूस हुआ है। इंडिया के अंदर 5 ऐसी बड़ी स्टेट हैं जहाँ सॉफ्टवेयर स्टेट्स कहलाई जाती हैं, जैसे बेंगलोर हो गया। पाकिस्तान में कोई एक आप मुझे बता दें इरफा करीम टावर के अलावा कोई ऐसा सिस्टम या ऐसा निज़ाम जो आपके निज़ाम तालीम को इंटरनेशनली कम्पीट करता हो। कि 135 करोड़ के अंदर से 5 आदमी निकालना उनके लिए मुश्किल नहीं है, लेकिन हमारे 22 करोड़ आवाम में से एक आदमी निकालना नामुमकिनात में से है। जब इस कौम की प्रायोरिटी तालीम ना हो, तहज़ीब ना हो, वो इसी तरह से बर्बाद होती है। हम बर्बाद होने जा रहे हैं और हो चुके हैं। सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट इंडिया के अंदर अलीगढ़ इंस्टीट्यूट था, जिससे हम कामयाबी हासिल कर सकते थे, लेकिन हमने नहीं की। पूछ लें 25 दिसंबर को क्या हुआ था। वो क्रिसमस कहेगा, वो कायद-ए-आज़म का डे नहीं बताएगा। जब अलमिया ये होगा तो बात ही ख़त्म हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ योर होस्ट निम्रा अहमद एंड यू आर वाचिंग कैटलिस्ट रिकॉर्ड। इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान इंडिया कंपैरिजन तो हमारा बनता नहीं। You are watching Catalyst Records. अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? आमिर मलिक। याहिया अली खान। मेरा नाम ज़ैद फ़ारूक है। परवीन नवाब। बेसिक फैक्टर हमारे मुल्क के अंदर तालीमी निज़ाम के मुख्तलिफ़ अदवार का है, और दूसरी चीज़ हमारा तालीमी निज़ाम एक नहीं है। हम अपने बच्चों को, अपने आने वाली नस्लों को, या पीछे कई 70 सालों से हम 4 निज़ाम तालीम के साथ आगे बढ़ा रहे हैं। जब 4 निज़ाम तालीम के साथ आगे बढ़ाएंगे, मतलब बच्चा जो है वो अपने गांव देहात से उठ के वो अपनी या तो मुकामी लैंग्वेज में या उर्दू लैंग्वेज में पढ़ कर आता है। पढ़ के आने के बाद शहरों में वो मैट्रिक के बाद आपके कॉलेज में आता है, तो उसको एक नया निज़ाम तालीम मिलता है, वो पिछला वाला भूल जाता है। जब दूसरे उसमें सेकंड स्टेज पे जब वो यूनिवर्सिटी की साइड पे जाता है, उसको निज़ाम तालीम दूसरा मिलता है। और हमारा अलमिया ये है निज़ाम तालीम का कि जो हम पढ़ते हैं उसको हम अपने माशरे में या हमारी जो कंपनीज़ हैं वो उसको अप्लाई करती नहीं हैं। बीकॉम स्टूडेंट जो है वो अकाउंट पे लगने के बजाय कि आप यहाँ पर गवर्नमेंट का फॉल्ट भी बता रहे हैं। गवर्नमेंट का फॉल्ट तो है ही ना, आपका निज़ाम तालीम फेल हो चुका है। आपका निज़ाम तालीम आपके पास है ही नहीं, आपका सिलेबस आपका अपना नहीं है। इंडिया के अंदर हर 5 साल के बाद सिलेबस हमारा अपना नहीं है, इसमें आपको गवर्नमेंट का फॉल्ट नहीं लगता? वही आपसे कह रहा हूँ ना, जब आप सिलेबस हमेशा गवर्नमेंट्स ही चेंज करती हैं। सेकेंडली हमारा सबसे अहम मसला ये है कि हमारा हर शहर का और हर सूबे का सिलेबस अलग है। हम एक चीज़ एक ही शहर के अंदर 4 स्टूडेंट को मुख्तलिफ़ जगहों पे पढ़ा रहे हैं। लम्स में जो चीज़ पढ़ाई जा रही है वो पंजाब यूनिवर्सिटी में नहीं है, जो पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ाई जा रही है वो यूएमटी में नहीं है, और जो चीज़ यूआईटी में पढ़ाई जा रही है वो एनडी में नहीं है, जो एनडी में पढ़ाई जा रही है वो डोमेटिक अपना दाऊद इंजीनियरिंग में नहीं है। हमारा अलमिया यही है कि जब हमारा स्टूडेंट 4 निज़ाम तालीम से पढ़कर सामने आता है तो मुल्क के अंदर क्रिएटिविटी नहीं है, प्रोडक्टिविटी नहीं है, जीडीपी नहीं है, हमारी वो इंडस्ट्रीज़ फ्लरिश होती नहीं है। 1994 में तो आपने कंप्यूटर से इंट्रोड्यूस हुए हो आप। इंडिया 1974 के अंदर कंप्यूटर के साथ इंट्रोड्यूस हुआ है। इंडिया के अंदर 5 ऐसी बड़ी स्टेट हैं जहाँ सॉफ्टवेयर स्टेट्स कहलाई जाती हैं, जैसे बेंगलोर हो गया। पाकिस्तान में कोई एक आप मुझे बता दें इरफा करीम टावर के अलावा कोई ऐसा सिस्टम या ऐसा निज़ाम जो आपके निज़ाम तालीम को इंटरनेशनली कम्पीट करता हो। प्रायोरिटी एजुकेशन नहीं है ना, क्वालिटी एजुकेशन तो है ही नहीं। इसके ज़िंदा मिसाल ये है कि लास्ट 2 ईयर से कोविड की वजह से हमने जो अपने स्टूडेंट का हाल किया है, क्या वही हाल इंडिया ने किया? पूरी दुनिया में ये मामला कोविड का आया था ना, उस कोविड के उस पूरे दुनिया के मामले को दुनिया ने जिस तरह निपटा कि हमने उस तरह निपटा। हमने ये ज़रूर किया कि 1100 के जो नंबर से उसमें हमने 1105 भी दे दिए। हमारे स्टूडेंट्स के साथ ये भी हुआ है। हमारे स्टूडेंट के साथ ये हुआ है कि हमारा जो स्टूडेंट है जो उसका कोर्स की वो किताब भी पढ़ना नहीं जानता, वो हमारे सामने मौजूद है। जब इस कौम की प्रायोरिटी तालीम ना हो, तहज़ीब ना हो, वो इसी तरह से बर्बाद होती है। 135 करोड़ के अंदर से 5 आदमी निकालना उनके लिए मुश्किल नहीं है, लेकिन हमारे 22 करोड़ आवाम में से एक आदमी निकालना नामुमकिनात में से। हाँ बिल्कुल आ रहा है, और वो टेक्नोलॉजी के साथ साथ अपने आप को अपडेट कर रहे हैं। बर्बाद होने जा रहे हैं और हो चुके हैं। इंडिया की आज से नहीं 1901 से उनकी एक ही पॉलिसी थी। जब इंडिया ने मुकम्मल हिंदुस्तान था, बर्रे सगीर था, वहाँ भी उस वक्त भी प्रायोरिटी तालीम थी। लेकिन हुआ ये है कि हमें 4 तबक़ात के साथ जोड़ने के बाद ख़ास तौर पे मुसलमानों को तालीम से दूर किया गया। हालांकि हमारा सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट इंडिया के अंदर अलीगढ़ इंस्टीट्यूट था, जिससे हम कामयाबी हासिल कर सकते थे, लेकिन हमने नहीं की।
کیونکہ ہم دوسرے مسائل کی طرف چلے گئے. آج بھی پاکستان کے اندر تبدیلی کے نام پہ، تعلیم کے نام پہ، صحت کے نام پہ گورنمنٹ لائی گئی. تعلیم کا ایک پروجیکٹ بتا دیں جو پچھلے 3.5 سالوں میں کہیں پہ بھی کھولا گیا ہو، کوئی ایک نیا پروجیکٹ جس سے اسٹوڈنٹ کو کوئی فائدہ پہنچے. کیا اسٹوڈنٹ کو کہیں ہمارے وظیفے ملتے ہیں؟ ایچ ای سی ہماری جو ہے اسٹوڈنٹ کو سپورٹ کرتی ہے. ہمارے پی ایچ ڈیز کا حال دیکھ لیں. پی ایچ ڈی ڈاکٹر جو ہے وہ صرف لوگوں سے تھیسس لکھوا کے جمع کراتا ہے. پنجاب یونیورسٹی میں ایک نہیں، یہ 85 کیس پکڑے جا چکے ہیں. لمس میں یہ 85 کیس. جب آپ کا اسٹوڈنٹ کہ ہم محنت کرنا جانتے ہی نہیں ہیں. ہم محنت کرنا اس لیے نہیں جانتے کہ چیزیں آسانی سے ہمیں مل جاتی ہیں نا. جب چیزیں آسانی سے کیا انڈیا میں آپ کو اس طرح کا کوئی ایک کنٹروورشل کیس آج تک ملا ہے تعلیم کے حوالے سے؟ وہ بہت بڑا ملک ہے اور وہ اسٹیبلشڈ ملک ہے. ہمیں اسٹیبلشڈ ملک ملا نہیں تھا. ہمارا عالم یہ ہے کہ پاکستان میں جتنے بڑے تعلیمی ادارے جو ہیں موجودہ وہ ہمارے بنائے ہوئے نہیں ہیں، نہ ہمارے حکمرانوں نے بنائے ہیں. وہ تمام کے تمام جو اس پاکستان میں رہتے تھے اس وقت کے ہندوستان میں، ہندوؤں نے یا پارسیوں نے یا سکھوں نے بنا کے دی ہیں. آپ کا اپنا کون سا ادارہ ہے؟ ہماری پرائرٹی نہیں ہے نا. پرائرٹی ہماری سڑکیں ہیں، پل ہے، ہیلتھ کارڈ ہے، شعبدے بازی ہے، میڈیا. نمود و نمائش کو ہم لوگ زیادہ پریفر کر رہے ہیں ایز کمپیئر ٹو کہ کوئی ملک کی بہتری کے لیے کوئی کام کرے. ہمارے پاس ہے ہی کچھ نہیں نا. کوئی ایک چیز سامنے لائیں نا. کیا آپ کو اسکالرز آپ کو ڈیبیٹ کرتے نظر آتے ہیں؟ اسٹوڈنٹ کہیں چائے خانوں میں ڈیبیٹ کرتے نظر آتے ہیں؟ اسٹوڈنٹ کس کے اوپر ڈیبیٹ کر رہے ہیں؟ اسٹوڈنٹ کر کے آپ اس وقت لبرٹی میں ہیں. اس وقت لبرٹی میں آپ کسی بھی اسٹوڈنٹ کو اٹھا لیں، اس سے پوچھیں، اس کو کچھ بھی نہیں پتہ. آپ چلیں یہی کر لیں. یہاں آپ لوگ کھڑے ہیں نا، صرف اسٹوڈنٹ کو یہ آنے والے جتنے لوگ ہیں تعلیم کا اندازہ لگا لیجئے. پوچھ لیں 25 دسمبر کو کیا ہوا تھا. وہ کرسمس کہے گا، وہ قائد اعظم کا ڈے نہیں بتائے گا. جب المیہ یہ ہوگا تو بات ہی ختم ہو جاتی. دیکھیے اگر ہم اپنے وہ جو اندرونی اختلافات ہے جو ہم دونوں ملکوں کے درمیان ہے، اگر ہم اس کو بالائے طاق رکھ دیں تو انڈینس کی مطلب ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ وہ ایجوکیشن سسٹم میں، ٹیکنالوجی میں اور ہر میدان میں ہم سے اب آگے ہیں. ہم پاکستانی قوم ان سے پیچھے رہ گئی ہے اور یہ ہماری ایز اے نیشن کمی ہے. تو وہ کیا وجہ ہے جو ہم ان سے پیچھے ہیں اور وہ کیسے پوری ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں ہم صرف بلیم کرتے ہیں کہ ہمارا جب لیڈر ٹھیک ہوگا تب ہم ٹھیک ہوں گے. اس کا مطلب ہے کہ ان کی گورنمنٹ اچھی ہے، ان کی گورنمنٹ کی پالیسیز اچھی ہیں انڈیا کی. گورنمنٹ دیکھیں صرف گورنمنٹ سے نہیں چلے گا نا. ہر ایک پرسن کو، ہر ایک انڈیویجول کو کنٹریبیوٹ کرنا پڑے گا تب ہم آگے جا سکیں گے. ایسے نہیں آگے جا سکیں گے کہ عمران خان ٹھیک ہوگا، نواز شریف ٹھیک ہوگا، زرداری ٹھیک ہوگا، اس سے ساری قوم ٹھیک نہیں ہو سکتی. اس کے پیچھے یہی ریزنز ہیں نا کہ تھوڑا سا ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے اس کو ہم امپروو دن بہ دن کر رہے ہیں، لیکن ہم اس میں مزید یہی چاہیں گے کہ مزید اس کو ہم اور امپروو کریں. لائک اگر آپ انڈیا میں بات کرتے ہیں، انڈیا میں بہت سی ملٹی انٹرنیشنل کمپنی ہیں جو اس کو گروم دن بہ دن جو ہے وہ اپنے آپ کو گروم کر رہے ہیں، جہاں ہم اپنے آپ کو گروم نہیں کر پا رہے ہیں. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ انڈیا ہم سے زیادہ فاسٹ ہے ٹیکنالوجی کے اندر. اگر آپ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کی بات کرتی ہیں تو انڈیا بہت آگے ہے ہم سے. ہر ڈپارٹمنٹ میں ہی آ گیا، چاہے وہ آئی ٹی ہو، چاہے وہ ایگریکلچر ہو، چاہے میڈیکل ہو، چاہے اسپیس کی بات ہو. تو وہ لوگ جو ہیں ہر لحاظ سے ہی ہم سے آگے جا رہے ہیں. میم بیسیکلی اگر آپ دیکھیں تو آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کے اندر انڈیا بہت ہم سے آگے ہے. اگر ہم ایک چھوٹی سی ایگزامپل کی تو اگر ہم ونڈو 9 یوز کر رہے ہیں تو اس ٹائم ہم ونڈو 11 کے ونڈو 12 تک کی سوچ رکھ رہے ہیں. لیکن اگر آپ ایگریکلچر میں آتے ہیں تو ایگریکلچر میں ہماری بھی کافی اچھی جو ہے ہماری ہوگی، لیکن انڈیا کی ایگریکلچر کے حوالے سے جو ایکسپورٹس ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. ایگزیکٹلی، کیونکہ انڈیا پاکستان سے بھی تو کافی بڑا ہے. اگر ہم یہ سوچ رکھیں گے تو پھر ہم کیسے ترقی کریں گے؟ ہماری سوچ یہ ہونی چاہیے کہ ہم نے جو تعلیم یہاں حاصل کرنی ہے ہم نے اسی ملک میں اپنے آپ کو لگانا ہے. تو دین مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم بہت جلد ترقی کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ یہاں کا ایجوکیشن سسٹم اچھا ہے، اس قابل ہے کہ ہم بھی انٹرنیشنلی کام کر سکیں؟ بہت سی یونیورسٹیز ایسی ہیں جو اپنے آپ کو اب گرومز کر رہی ہیں. لائک میں آپ کو ایک سب سے اچھی اگزامپل دیتا ہوں منہاج یونیورسٹی لاہور کی، کہ اس نے اپنے آپ کو بہت گروم کیا ہے. کیونکہ ان کا ایجوکیشن سسٹم بھی وہی پرانا سسٹم ہے. دیکھو نا، اگر ہم اپنے بچوں کو اب او لیول اے لیول کہہ رہے ہیں تو ہمیں شروع سے ہی کرنا چاہیے تھا نا. تو انڈیا میں ایجوکیشن سسٹم وہ برٹش ہی ہے پرانا، تو اس کے مطابق ہی وہ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی جو ہے مذہبی تعلیمات وہ ٹھیک ہیں، لیکن جو ہوتی ہیں نا ورلڈلی
اس کے ساتھ چلنا چاہیے کہ ورلڈ میں ہمیں باہر نکلنا ہے، جیسے کمپیوٹر ہے، کمپیوٹر سائنسز ہے، اس طرح کی چیزیں تو یہ سیکھنی چاہیے. ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ہمیں لوگوں نے بہت ہی اچھے ریویوز دیے کہ ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں جو ہے وہ گڑبڑ ہے. ہمارا ایجوکیشن سسٹم اس قابل نہیں ہے کہ ہم لوگوں میں سے کوئی بندہ اٹھ کے انٹرنیشنلی کام کر سکے. انہوں نے پاکستان اور انڈیا کے ایجوکیشن کا کمپیریزن بہت ہی اچھا کیا، ہمیں بہت ہی اچھے اور مزے کے ریویوز دیے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. لیکن ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیجیے تاکہ آنے والی ویڈیو کی ہر نوٹیفیکیشن آپ تک وقت سے پہنچتی